पाड़ा चनार में तालिबान सरहद पार करके हमलावर हो रहे हैं। लड़ाई की अफगानिस्तान से पुष्ट पनाही की जा रही है। इंतशार फैलाया जा रहा है ताकि हुकूमत न संभल सके। केपी हुकूमत इस्लामाबाद पर हमले कर रही है। ये सूरत हाल नाकाबिले कबूल और नाकाबिले बर्दाश्त है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा लश्करों से हुकूमत नहीं हो सकती। अब कोई हमलावर केपी से नहीं आएगा। शरपसंदों का कला कमा करना होगा। गंडापुर 2 नंबर आदमी है, सबसे मिला हुआ है। मीटिंग में ऐसी ताबेदारी दिखाता है, मैं भी ऐसे नहीं बैठता। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज से मुतालिक अभी कोई बात नहीं है। कुरम में लड़ाई जमीनी तनाज़ा नहीं, नफरतों का नतीजा है। फायरबंदी के लिए जिरगे की कोशिशों को दिल से सराहता हूँ। वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का कोहाट में जिरगे से खिताब, कहा जिरगे को इख्तियार देता हूँ वो फायरबंदी के लिए पूरी कोशिश करे। ग्रैंड जिरगा जो भी फैसला करेगा वो हमें मंजूर होगा। एक दूसरे पर कुफर के फतवे लगाकर कत्ल करना ठीक नहीं। गलत इकदामात के खात्मे के लिए सजा देना इंतहाई जरूरी है। हालात ऐसे नहीं हैं कि किसी जमात पर पाबंदी या गवर्नर राज लगाया जाए। मौलाना फजल रहमान कहते हैं मौजूदा हुकूमत को एक दिन भी नहीं चलना चाहिए। अवामी राय के बगैर बनने वाली हुकूमतें मसाइल हल नहीं कर सकती। खैबर पख्तूनख्वा में कोई हुकूमत नहीं है। सूबे को मरकज से लड़ाने के हक में नहीं। इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ अच्छा नहीं हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 57वां यौम तासीस। बिलावल भुट्टो जरदारी की कारकुनों, सपोर्टर्स और आवाम को मुबारकबाद। कहा कायदे आवाम ने एक मसावी मुआशरे के कयाम के लिए पार्टी बनाई। पाकिस्तान की सियासी तारीख तश्कील देने में पीपल्स पार्टी का किरदार कलीदी रहा है। पीपल्स पार्टी हमेशा महरूम तबकों की आवाज, मजदूरों और किसानों के हुकूक की मुहाफिज रही है। जुल्म, नाइंसाफी और अदम मसावात के खिलाफ जद्दोजहद जारी रखने का आज़म करते हैं। यौम तासीस पर मुख्तलिफ शहरों में जलसों का एहतमाम। बिलावल भुट्टो वीडियो लिंक पर खिताब करेंगे। तहरीक इंसाफ लाशों की सियासत कर रही है। फरार की शर्मिंदगी से बचने के लिए झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर पुरानी लाशें और तस्वीर शेयर की जा रही है। वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं ये सड़क पर जो जनाजा देखते हैं पीटीआई का झंडा डाल देते हैं। उन्होंने कहा नमाज पढ़ने वाले को कंटेनर से फेंक कर मार दिया गया। उसकी वीडियो आ गई है, वो जिंदा है। वो नमाज नहीं पढ़ रहा था, टिकटॉक बना रहा था। इसाक डार का कहना है मुजाहिरीन की अमवात का झूठा बयानिया मज़हब का खेज है। नाम नेहाद मुजाहिरीन भारी असलहा और आंसू गैस के शेल लेकर आए। हुजूम, अफरा तफरी फैलाने और कत्ल करने पर तुला हुआ था। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने सब्र और जब्त का मुजाहिरा किया। पीटीआई के लोग मुसल्लह थे, इनके पास गुलेल और पत्थर भी थे। 350 लोग मारे गए तो उनकी लिस्टें कहाँ हैं? वजीर इत्तलात सिंध शजील मेमन कहते हैं पीटीआई एहतजाज के बाद सोशल मीडिया पर झूठ का पुलंदा बनाया गया। एक एक जान कीमती है, चाहे कोई भी हो। डी चौक से भागने वाली पहली खातून बुशरा बीबी थी। एहतजाज के अगले दिन तालिबान ने कहा पीटीआई पुरअमन एहतजाज कर रही थी। तालिबान और इसराइल आपके हक में बयान दे रहे हैं। तहरीक इंसाफ को कुचलना मुल्की सियासत के लिए ठीक नहीं। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी बहुत बड़ी गलती होगी। गवर्नर राज की बातें भी नफरत फैलाने के बराबर है। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं तमाम जमातों को मुल्क के बारे में सोचना होगा। अदालत से गुजारिश है मेरी बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए। उमर अयूब का कहना है खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की बातें कयास आराइयां हैं। हुकूमत ऐसा करने की हिम्मत नहीं करेगी। पीटीआई में कोई नई क़यादत नहीं आ रही। पीटीआई सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने इस्तीफा वापस ले लिया, काम जारी रखेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चैंपियंस ट्रॉफी पर सख्त मौक़िफ़ बरकरार। आईसीसी की बोर्ड मीटिंग मजीद ताख़ीर का शिकार। भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने सोच विचार के लिए मजीद वक्त मांग लिया। मसाइल का हल निकालने के लिए आईसीसी की मुशावरत जारी। इजलास कल या पीर को मुनक्किद किए जाने का इम्कान। ज़राए का कहना है पीसीबी और बीसीसीआई अपने अपने वज़ारत ख़ारजा से बात करेंगे। पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद के लिए पूरी तरह तैयार है। सिक्योरिटी समेत तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा चुकी। तमाम ममालिक को स्टेट गेस्ट का प्रोटोकॉल देंगे। हमने क्रिकेट और सियासत को अलग रखना है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की यूएई क्रिकेट बोर्ड के सरबराह से गुफ्तगू। कहा चैंपियंस ट्रॉफी का इनेकाद पाकिस्तान के लिए एजाज है। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है।
پاکستانی شائقین کرکٹ چیمپئنز ٹرافی کے بڑے مقابلے کے لیے بےتاب ہیں۔ تحریک انصاف کے اسلام آباد احتجاج پر سیکرٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر، آئی جی اور اسلام آباد انتظامیہ کو نوٹس۔ ہائی کورٹ نے توہین عدالت کیس کا تحریری حکم نامہ جاری کرتے ہوئے فریقین سے آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے پٹیشن میں فریق نمبر 5 پی ٹی آئی کو نوٹس جاری نہیں کیا۔ F7 کے تاجروں درخواست میں موقف اپنایا تھا۔ واضح عدالتی حکم کے باوجود ہزاروں مظاہرین اسلام آباد میں داخل ہوئے۔ حکومت اور انتظامیہ امن و امان برقرار رکھنے میں ناکام رہی۔ زبان پارک میں تیار کی گئی سازش پر گواہان کے بیانات ریکارڈ پر ہیں۔ پروسیکیوشن کے پاس بانی پی ٹی آئی کی اشتعال انگیزی کی ہدایات کے ثبوت موجود ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت بانی پی ٹی آئی کو قصوروار قرار دیتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانتیں مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ جاری۔ اے ٹی سی ایڈمن جج منظر علی گل نے فیصلے میں لکھا، بانی پی ٹی آئی معمولی آدمی نہیں، ان کی ہدایات اور بیانات کی حامیوں کی نظر میں قطر ہے۔ پی ٹی آئی کی دیگر قیادت نے بانی کی ہدایات کو مسترد کرنے کا سوچا تک نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی ضمانتیں خارج کی جاتی ہیں۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے صحافی متی اللہ جان کی ضمانت منظور کر لی، رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ جج طاہر عباس سپرا نے 10,000 روپے کے مچلکے جمع کرانے کی ہدایت کی۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج پر وفاقی حکومت کی قانونی ٹیم کی اہم میٹنگ۔ گورنر راج کے لیے صوبائی اسمبلی سے قرارداد کی شق پر غور کیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے قانونی ماہرین کی رائے میں اندرونی سیکیورٹی مسائل پر صوبائی اسمبلی کی قرارداد کی ضرورت نہیں۔ سیکیورٹی مسائل پر گورنر راج کے لیے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے قرارداد کافی ہوگی۔ حکومتی قانونی ٹیم نے اتحادیوں کو اعتماد میں لینے کی تجویز دی۔ آئین کے مطابق گورنر راج لگانے کے 3 ماہ کے اندر متعلقہ اسمبلی سے قرارداد کی منظوری شرط ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں سرما کی پہلی بارش۔ سرگودا، حافظ آباد، ساہیوال، فیصل آباد، راجن پور اور لیا میں بادل برس پڑے۔ کوئٹہ، مستونگ اور نوشکی میں بارش کے ساتھ ژالہ باری، سردی میں اضافہ ہو گیا۔ خیبر پختونخوا اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی بارش اور برفباری کے بعد ٹھنڈ بڑھ گئی۔ ناران اور دیگر بالائی علاقوں کو سیاحوں کے لیے بند کر دیا گیا۔ ڈی سی مانسہرہ کی سیاحوں کو کاغان کے سفر سے گریز کی ہدایت۔ کہا سیاح موسمی خرابی سے مصیبت میں پھنس سکتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ملیشین ہم منصب سے رابطہ، تباہ کن سیلاب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار۔ کہا بطور یکجہتی جلد انسانی بنیادوں پر امدادی سامان ملیشیا روانہ کریں گے۔ ٹیلی فونک گفتگو میں 2 طرفہ تعلقات کو مزید وسعت دینے پر تبادلہ خیال، باہمی اشتراک کو مزید مستحکم کرنے پر بھی غور کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے چولستان کینال تعمیر کرنے کی مخالفت کر دی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو خط لکھ دیا۔ چولستان کینال پر تحفظات کا اظہار۔ 11 اکتوبر کو سی ڈی ڈبلیو پی نے غیر قانونی طور پر چولستان کینال کی منظوری دی تھی۔ لڑکا لڑکی بالغ ہوں تو پسند کی شادی کر سکتے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے کہا اگر والدین ذات اور مسلک کی وجہ سے شادی کے لیے راضی نہیں ہوتے تو بالغ لڑکا لڑکی شادی کر سکتے ہیں۔ پولیس اور انتظامی حکام کو پسند کی شادی کرنے والوں کو تحفظ فراہم کرنے کی ہدایت۔ ڈریپ نے خون پتلا کرنے والی نیباکسو ٹیبلٹ کے بیچ 263 کو غیر معیاری قرار دے دیا۔ ملک بھر میں ٹیبلٹ کی فروخت اور استعمال پر پابندی عائد کر دی۔ پنجاب میں کھاد کے بعد گندم کی تصدیق شدہ بیج کی قیمت بھی کم ہو گئی۔ بیج کا بیگ 6300 سے کم ہو کر 4500 کا ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کاشتکار ہمارے بھائی ہیں اور بھائیوں کا خیال رکھنا فرض ہے۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت 24 گھنٹے میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ شمالی غزہ کے علاقے بیت اللحیہ میں بمباری سے 75 افراد جان سے گئے۔
مغربی کنارے میں 2 روز میں اسرائیلی فورسز نے 9 فلسطینیوں کو شہید کر دیا. فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے نیو یارک اور میکسیکو سٹی ریلیاں. غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ. شام میں باغیوں نے حلب پر قبضہ کر لیا. 3 روز سے جاری لڑائی میں 255 افراد ہلاک. مبصر تنظیم سیرین آبزرویٹری کا کہنا ہے شامی باغیوں نے حلب کے 5 اضلاع کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے. شامی فوج کا کہنا ہے انہوں نے جنگجوؤں کا بڑا حملہ پسپا کرتے ہوئے علاقوں کا کنٹرول دوبارہ حاصل کر لیا. جنگ بندی قائم رکھنے کے لیے لبنانی فوج کے ساتھ کام کریں. جنگ بندی ہماری جیت ہے. حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم کہتے جنوبی علاقوں میں لوگوں کی واپسی کا سلسلہ جاری ہے. لبنان کے وزیر تجارت نے کہا اسرائیلی جارحیت کی وجہ سے 2 ماہ میں 15 سے 20 ارب ڈالرز کا نقصان ہوا. برطانوی ارکان پارلیمنٹ اسرائیل کے خلاف میدان میں آ گئے. لیبر پارٹی کے سابق سربراہ جارمی کوربن سمیت 60 اراکین نے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کو خط لکھ دیا. اسرائیل پر پابندیاں عائد کرنے کا مطالبہ. چیف آف ایئر اسٹاف سرینا ہوٹلز انٹرنیشنل اسکواش چیمپئن شپ کا اختتام. پاکستان کے نور زمان نے ناصر اقبال کو 3-0 سے ہرا کر ٹائٹل اپنے نام کیا. مہمان خصوصی ایئر مارشل شکیل غضنفر نے ٹرافی اور انعامات تقسیم کیے. ٹورنامنٹ میں مصر، انگلینڈ، ہانگ کانگ، آئرلینڈ، کویت، ملیشیا، نیدرلینڈز اور پاکستان کی ٹیموں نے شرکت کی.